بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، یہ درس آپ کی خدمت میں مکتب توحید الجالیات الاسیہ اور الغات سعودی عرب کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے. اس درس کا عنوان ہے دجال کا خروج. اس درس کو آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں شیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إن منتظرون. یہ اس کے سوا اور کس بات کے منتظر ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا خود تمہارا پروردگار آئے یا تمہارے پروردگار کی کچھ نشانیاں آئیں؟ مگر جس روز تمہارے پروردگار کی نشانیاں آ جائیں گی تو جو شخص پہلے ایمان نہیں لایا ہوگا اس وقت اسے ایمان لانا کچھ فائدہ نہیں دے گا، یا اپنے ایمان کی حالت میں نیک عمل نہیں کیے ہوں گے تو گناہوں سے توبہ کرنا مفید نہ ہوگا. اے پیغمبر، ان سے کہہ دو کہ تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیوں اور دینی بھائیوں، آج جمعہ کا مبارک دن ہے اور اس دن ایک سنت کا کام یہ ہے جسے عام طور پر لوگوں نے چھوڑ دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام بھیجا جائے. تو یہ میری سب سے پہلے آپ لوگوں کو نصیحت ہے کہ اس جمعے کو بھی اور عام طور پر جمعے کو بھی اس مسنون کام کو نہ چھوڑا کریں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب ہم اور آپ اصل موضوع پر آتے ہیں. کل کچھ بھائیوں کے سامنے قیامت کی ایک ایسی نشانی کا بیان ہوا تھا جو قیامت کی چھوٹی اور بڑی نشانیوں کا گویا ایک سنگم ہے. چھوٹی اور بڑی نشانیوں کا ایک مرکز ہے جہاں سے بڑی نشانیاں شروع ہوتی ہیں، یا یہ کہہ لیجئے عربی زبان میں کہ چھوٹی اور بڑی نشانیوں کا ایک برزخ ہے جس کے بعد سے قیامت کی بڑی نشانیاں شروع ہوئیں گی. اور وہ کیا ہے؟ ایک ایسے مصلح کا، ایک ایسے مجدد کا، ایک ایسے امام کا، ایک ایسے مرد مومن کا ظاہر ہونا جس کے جھنڈے کے نیچے جمع ہو کر کے مسلمان دجال سے قتال کریں گے، یہودیوں کا قتل عام ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی وہ بہت سے شہر جو اصل میں مسلمانوں کے ہیں لیکن غیروں نے قبضہ کر لیا ہوگا، وہ دوبارہ مسلمانوں کے قبضے میں آئیں گے. مثال کے طور پر بیت المقدس اور قسطنطنیہ، ان دونوں شہروں کا نام خصوصی طور پر احادیث کے اندر آیا ہوا ہے. آج کی مجلس جس بیان سے متعلق ہے وہ اسی سے ملتا جلتا ہے. وہ یہ کیا؟ دنیا کے سب سے عظیم فتنے، دجال ملعون کا خروج. دیکھیے، دجال کا نام ہم اور آپ عام طور پر سنتے آتے ہیں. کسی آدمی کو بہت جھوٹا قرار دینا ہو، کسی آدمی کو بہت ظالم قرار دینا ہو، کسی آدمی کو بہت مکار بتانا ہو، تو اس کے لیے کیا کہتے ہیں؟ کہ بہت بڑا دجال ہے. لیکن یہ دجال ہے کیا چیز؟ اس دجال کی حقیقت کیا ہے؟ اس دجال کی علامات کیا ہیں؟ اس دجال کی نشانیاں کیا ہیں؟ اور سب سے اہم چیز، اس دجال سے بچنے کی صورت کیا ہے؟ سب سے اہم چیز یہ کہ ایک مسلمان اس دجال سے کیسے بچ سکتا ہے. یہ چیز ایسی ہے جو عام طور پر ہمارے اور آپ کے ذہن سے غائب ہے. چنانچہ اس کی تائید اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جو مسند احمد وغیرہ کے اندر حضرت عبداللہ ابن حوالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دجال کا خروج اس وقت ہوگا جبکہ لوگ اس کے ذکر سے غافل ہو جائیں گے، جبکہ لوگ اس کے ذکر سے غافل ہو جائیں گے اور ائمہ اور خطبہ حضرات ممبروں پر اس کا ذکر چھوڑ دیں گے، ائمہ اور خطبہ حضرات ممبروں پر اس کا ذکر چھوڑ دیں گے. اور آج میں دیکھتا ہوں کہ یہ صورتحال بہت ہی واضح طور پر کھل کر کے آ گئی ہے. دجال کا لوگ نام تو جانتے ہیں لیکن اس کی حقیقت، وہ کب نکلے گا، وہ کیا چیز ہے، انسان ہے، جنات ہے، شیطان ہے، وہ کیا کیا چیزیں پیش کرے گا، آخر اس کے فتنے کیا ہوں گے، آخر وجہ کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں بلکہ آپ سے پہلے جتنے انبیاء علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لے آئے ہیں وہ سارے کے سارے لوگ اس دجال ملعون سے اپنی امت کو متربع کرتے رہے ہیں. اور ظاہر بات، جو چیز جتنی خطرناک ہوتی ہے اس سے اتنا ہی زیادہ متربع کیا جاتا ہے، اس سے اتنا ہی زیادہ لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے. تو وہ دجال